पंजाबी तू शर्मान पंजाबी, समझण बुरी जबान पंजाबी, वारिस फरीद ते बुल्ले दा थोड़ी जांदे मान पंजाबी। की बुरा जे विच सकूलां पढ़न पंजाबी, पढ़ाण पंजाबी, ते पंज दरियावां दी धरती दा सोहना नाम निशान पंजाबी। वाह वाह। मोहसिन सारे देसां अंदर मेरी आन ते शान पंजाबी। वाह शायद जंगली तो मुरादे नहीं भी असी अजे भी पत्ते बन्नी बदे हैं। अस्सलाम वालेकुम। सरजमीन चिन्नौर से अब्दुल्ला हैदर बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर है। हर कौम अपने विरसे से पहचानी जाती है। विरसा वो रिवायात, रस्म व रिवाज, तारीखी वाक़यात और सकाफ़ती आसार हैं जो एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक मुंतकिल होते हैं। हर कौम को विरसे में माँ बोली मिलती है। माँ बोली का जीना और मरना इंसान के अपने इख्तियार में होता है। दुनिया में 7000 ज़बानें बोली जाती हैं। पंजाबी आलमी सतह पर बोली जाने वाली ज़बानों में से 9वें नंबर पर है। पंजाबी हमारी माँ बोली है। अगर इसकी मिठास चखनी हो तो बाबा बुल्ले शाह, गुलाम फरीद, मोहम्मद बख्श, वारिस शाह जैसे सूफ़ी शायरों को पढ़ें। इन शायरों को पढ़ने से आपको इस ज़बान की मिठास का अंदाज़ा होगा। आज हमारे साथ भी ऐसा नौजवान मौजूद है जो पंजाबी को ज़िंदा रखने और अपने विरसे को बचाने के लिए कोशां है। एक छोटे शहर में रहकर बड़ी सतह पर अपना नाम बनाना बहुत मुश्किल होता है। चिन्नौर में बड़े बड़े नाम पैदा हुए जिन्होंने शहर की खिदमत की। शहर की खिदमत करना और शहर को मुतारिफ़ करवाना दो अलग अलग चीज़ें हैं। चिन्नौर शहर का वो नौजवान जिसने ना सिर्फ मुल्क भर में अपना नाम बनाया बल्कि अपने शहर का खूबसूरत चेहरा दुनिया भर को दिखाया। चिन्नौर के तारीख़ी मकामात से आगाही और पंजाबी ज़बान के फ़रोग़ के लिए बहुत सी खिदमात की। आज हमारे साथ मौजूद हैं सैयद शाहिद तकी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे मिजाज हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। शाहिद भाई, वीडियोस का आगाज़ कैसे और कब किया आपने? वीडियोस का शौक़ तो था। शौक़ इस तरह आप कह लें कि इंसान के अंदर एक होती है हिस्स के यार मुझे ये करना चाहिए। आप बोल सकते हैं तो आपको बोलना चाहिए। तो बस बोलने का आगाज़ किया। हमने स्टार्ट किया चिन्नौर में हिस्टोरिकल वीडियो स्टार्ट की। चिन्नौर के मसाइल पे बात हमने करना शुरू की। और हमारी एक यूनिकनेस हुआ करती थी कि हम चिन्नौर के मसाइल को पैरेलल अंदाज में बात करते थे। अच्छा। जिसकी इंजॉयमेंट होती थी। हम खुद भी इंजॉय करते थे उस वीडियो को और हमारे इदारे भी इंजॉय करते थे और हमारा काम भी हो जाता ठीक था। हो गया। तो इस तरह आगाज़ किया। फिर विरसे को साथ लेके चले क्योंकि विरसा मेरा खुद शौक़ था कि मैं हिस्टोरिकल वीडियोस बनाऊं और अपना जो चिन्नौर का विरसा है और पंजाब का विरसा है। पंजाबी ज़बान क्यों चूज़ की या फिर विरसा ही क्यों? आप उर्दू की तरफ या इंग्लिश की तरफ क्यों नहीं हैं? बाकी व्लॉगर्स हम देखते हैं ऑडियंस जो है वो उर्दू या इंग्लिश को पसंद करती है, आप पंजाबी क्यों? बिल्कुल पंजाबी अब्दुल्ला जो है ना वो एक मेरा अपना शौक़ है। अच्छा। मेरी माँ बोली है। बिल्कुल। और मैं समझता हूँ कि हमें पंजाबी में ज़रूर बात करनी चाहिए। हमारी माँ बोली जो है उसकी तरवीज होनी प्रमोट चाहिए। करना चाहिए। ऐसा ही है। लोग कर रहे हैं, उर्दू में कर रहे हैं, इंग्लिश में कर रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं। लेकिन आप इसमें देख लें कि 9वीं बड़ी ज़बान है बिल्कुल हमारी बिल्कुल। और इसमें पंजाबी व्लॉगर्स बहुत कम है। काम है तो ये क्यों चीज़ है? देखी जाए। हाँ। आपको वीडियोस पंजाबी में बनाने में आपको क्या मसला आ रहा है? सुनने में क्या मसला आ रहा है? 9वीं बड़ी ज़बान है तो उसको मान से बोलो। तो बस उस एक शौक़ को लेके चले थे क्योंकि मैंने ये फेस किया था कि 6th क्लास में जब मैं चिन्नौर में शिफ्ट हुआ गांव से, तो हमारे गांव में आपको पता है कि वहाँ उर्दू का कॉन्सेप्ट ही नहीं था और इंग्लिश में सिर्फ हमें स्पेलिंग याद थे अपने नामों के। तो जब हम यहाँ आए तो यहाँ के स्कूल में जब एडमिशन हुआ तो यहाँ पे भाई पता चला कि जी पंजाबी तो बोलनी नहीं है, आपने उर्दू बोलनी है। शायद भाई यहाँ से मैं आपसे एक क्वेश्चन करूँगा कि हमारे तालीमी इदारों में पंजाबी बोलने वाले बच्चों को जाहिल और गवार क्यों समझा जाता है? मैं वही बात मैं लेके चल रहा था कि जब मैं स्कूल में आया ना तो मुझे पता चला कि जी यहाँ आपने उर्दू बोलनी है, आप पंजाबी नहीं बोल सकते। अब वो जो एहसास था ना उस वक्त अब्दुल्ला, वो ये था कि मुझे यूँ लग रहा था कि जैसे मैं गूंगा हो गया हूँ। अच्छा। हाँ, बिल्कुल जैसे मुझसे किसी ने ज़बान छीन लिया। अब मेरे पास क्या था कि मैं बात नहीं कर सकता था। मैं किसी दोस्त से बात करता था तो वो आगे से उर्दू में बोल रहा होता था। मुझे उर्दू समझ आती थी लेकिन मुझसे बोलनी नहीं जाती थी और जब मैं बोल नहीं पाता था तो मेरा मजाक बनता था। मैं टीचर से बात नहीं कर सकता था।
بلکہ میں اکثر بتایا کرتا ہوں کہ لوگوں نے فادر بڑے، آج ہمارے بچے جو ہیں نا وہ نرسری میں سیکھ لیتے ہیں کہ فادر ایسے لکھتے ہیں، تو میں فادر کو ابو، اچھا پیو یہ کہتا تھا، اور جب ٹیچر کو ایک دو دفعہ میں نے کہا کہ جی میرے ابو جو ہیں وہ یوں، تو ٹیچر نے جناب وہ چماٹیں پڑھنی ہمیں جناب کہ جناب آپ اردو میں بات کرو. تو مجھے جو ہمیشہ میں کہا کرتا ہوں کہ جو پیو سے ابو سے جو فادر کا سفر ہے نا وہ مجھے 8-10 تھپڑوں کا سفر ہے. تو مجھے ہمیشہ یاد رہتا ہے کہ آپ کی اپنی زبان چھن جاتی ہے، آپ گونگے ہو جاتے ہیں. تو میں نے پھر فیصلہ کیا کہ بھائی نہیں، اردو ہر کوئی کر رہا ہے، میری زبان کیونکہ پنجابی ہے، میں اپنے ورثے کو، اپنی ثقافت کو، اپنے کلچر کو، ہسٹوریکل پلیسز کو میں اردو میں پنجابی میں لے کے آپ چلوں گا. شہر چنیوٹ سے آپ کا تعلق ہے، شہر چنیوٹ کا ورثہ آپ پروموٹ کرتے ہیں. شہر چنیوٹ میں کتنا قدیمی ورثہ ہے اور کون کون سے تاریخی مقامات ہیں؟ عبداللہ چنیوٹ جو ہے نا، اس کی جو تاریخ ملتی ہے، جو اب تک میں نے دیکھا، کچھ کتابیں پڑھی جو چنیوٹ کی ہسٹری پہ لکھی گئی ہیں، بہت قدیم شہر ہے. اس میں 2200 سال پہلے اجن یونیورسٹی تک کے آثار موجود ہیں. بدھ مت کی جو یونیورسٹی ہے، جب گوتم بدھ کے بعد اشوکا کا دور آیا تو اشوکا نے یونیورسٹیاں بنوائی تھیں، اور تیسری جو یونیورسٹی تھی بدھ مت کی، تیسری بڑی یونیورسٹی تھی، وہ یہ جناب کے ساتھ، یہ جہاں ہم بیٹھے ہیں اس کے ساتھ ہی یہ اس کی سائٹ ہے جہاں پہ وہ موجود تھی. چنیوٹ کی اگر تاریخ دیکھی جائے تو چنیوٹ تقریباً 2500 سال 2200 سال 2500 سال قریب پرانا ہے. اور آپ دیکھ لیں کہ ہماری جو شاہی مسجد ہے وہ پہلے بنی، لاہور والی شاہی مسجد بعد میں بنی. تو چنیوٹ ورثہ بہت زیادہ رکھتا ہے، بس یہ ہے کہ سنبھالا نہیں گیا. کچھ ڈی سیز آئے جنہوں نے ہسٹری پہ کام کیا، ان کی مہربانی، لیکن اس کے بعد آج تک چنیوٹ کے ورثے کو سنبھالا نہیں گیا. شاید بھائی چنیوٹ لفظ جو ہے اس کا مطلب، اس کو آپ رانی چندی کے ساتھ بھی منسوب کیا جاتا ہے کہ چندن اوٹ اس کی وجہ سے تھا کہ چاند کے پیچھے چھپی ہوئی. تو اس طرح کی ڈیفرنٹ معلومات ہیں اس بارے میں. شاید بھائی ہم دیکھتے آئے ہیں اور آپ ورثے پہ کام کرتے رہیں، ورثے سے آپ کو پوئٹری کی طرف، ٹک ٹاک پہ آنے کی طرف مشورہ کس نے دیا؟ کس سے آپ انسپائرڈ ہو کہ آپ نے پوئٹری شروع کی؟ سب سے پہلے تو عبداللہ ہم سٹارٹ کر رہے تھے پنجابی زبان کو لے کے. ہمارا جو یہ لہجہ ہے یہ جٹکا لہجہ کہا جاتا ہے، اور جب میں نے ہسٹوریکل کانٹینٹ دینا شروع کیا تو مجھے احساس ہوا کہ بھائی باقی پلیٹ فارمز کو بھی یوز کریں، کیونکہ پلیٹ فارم کا یوز کرنا ہمارے اپنے ہاتھ میں ہے. ہم یوٹیوب کو کیسے یوز کرتے ہیں یہ ہم بہتر سمجھ سکتے ہیں، ہم ٹک ٹاک کو کیسے لے کے چلتے ہیں یہ ہمیں بہتر پتہ ہے. تو ہم نے جب سٹارٹ کیا اس کو لے کے ویڈیوز بنانا شروع کی ہسٹری کو لے کے، تو لوگوں کے سامنے ہم نے رکھا اپنا لہجہ. مجھے کئی لوگوں نے کہا کہ یار یہ کون سا لہجہ ہے؟ تو میں نے ہر بندے کو کہا کہ بھائی ہمارا جنگ کا لہجہ ہے، جٹکا لہجہ بھی کہتے ہیں، جنگ چنیوٹ کا ہمارا لہجہ ہے. تو لوگ کہتے تھے کہ وہ تو یار جانگلی لہجہ ہے، جانگلی لہجہ ہے. مطلب اس جانگلی لہجہ کہنے میں بھی یوں تذیق لگتی ہے کہ جیسے وہ بندہ، اگلا بندہ نا آپ کی بےعزتی کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ تسی جنگل دیو. مطلب یہ سمجھانے میں ٹائم لگا کہ جانگلی لہجہ جنگ کی وجہ سے جٹکا لہجہ بولا جاتا ہے. جانگلی تو مرادیں نہیں بھی اسی اجے بھی پتے بندی بدے ہیں، وہ والا سین نہیں ہے. ہمارا لہجہ بہت اچھا ہے اور ہم بول سکتے ہیں اور ہم دنیا کو دکھا سکتے ہیں. تو ہر لہجے کے نا اپنے شاعر ہوا کرتے ہیں جن کو اس وقت دور میں سنا گیا، اب نہیں سنا جاتا تھا. تو ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ یار ٹک ٹاک پہ نا ہم اپنے جو اس علاقے کی اس علاقے کے لوگ ہیں ان اپنے لہجے کی جو شاعری ہے وہ لے کے آئیں. ہم نے شروع کیا اور لوگوں نے بہت محبت دی. ایون اب بھی کمنٹس آتے ہیں کہ یار یہ آپ کی وائس ٹک ٹاک پہ دیکھی جاتی ہے، کافی وائرل ہوتی ہے. ایسا ہی ہے. کوئی ایک شعر سنائے نا جو آپ کے سب سے زیادہ وائرل ہوا ہے. وہ تھا کہ سب سے پہلے جو ہمارا گیا وہ تھا کہ کلا چاہ دا گپ نہ ہووے، گپ شپ ہووے کھپ نہ ہووے، سا تو نیڑے بیٹھا ہویا بندہ ہووے سپ نہ ہووے. واہ واہ. اور اس کے بعد پھر ہمارا جو وائرل گیا وہ رکھیں تعلق تا تیری مرضی، تعلق تا تیری مرضی، مکا بھی چھوڑیں تا مسئلہ کوئی نہیں، دل دے کاغذ تو لفظ سنگت مٹا بھی چھوڑیں تا مسئلہ کوئی نہیں. وفا کرے سے وفا کرے ساں، جے میرا بن سے تو تیرا بن ساں، جے یاد رکھیں تا مہربانی، بلا بھی چھوڑیں تا مسئلہ کوئی نہیں. اب یہ وہ چیزیں ہیں عبداللہ جو ہماری اس زبان میں مکمل طور پہ بیان کی جا سکتی ہیں. ہماری بولیاں، ہمارے ٹپے، ہمارے مائیے،
تو جب اتنی خوبصورت زبان ہے تو اس کو بولا جانا چاہیے، اس کو مان شان کے ساتھ بولا جانا چاہیے. ہمارے یہاں ایک تھوڑا سا ایک کانسیپٹ چل رہا ہے کہ جی پنجابی آپ دفاتر میں نہیں بول سکتے، آپ کہیں سکولز میں نہیں بول سکتے، کہیں بھی جائیں گے آپ پنجابی نہیں بولیں گے. کیوں نہیں بولیں گے؟ آپ کی ماں بولی، آپ بولیں. جب دوسرے لوگ دوسری زبانیں اپنے مان سے بول رہے ہیں تو آپ کیوں نہیں بول سکتے؟ آپ بھی بولیں. شاید بھائی آخر پہ ہماری آڈینس کو پنجابی کے حوالے سے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پنجابی کے حوالے سے میں بس یہی کہنا چاہوں گا کہ جو قومیں اپنی روایات، اپنی ثقافت، اپنی زبان کی حفاظت نہیں کرتی وہ قومیں ختم ہو جایا کرتی ہیں. ہمارے سامنے ہے کئی قومیں آئیں اور ختم ہو گئیں اس وجہ سے کہ وہ اپنی ثقافت کی، اپنی زبان کی حفاظت نہیں کر پائیں. اور جب دنیا کی ہر مخلوق اپنی ماں بولی بولتی ہے، ہمیں پرندے تک اپنی بولی بولتے نظر آتے ہیں، تو کیوں نہ ہم بھی اپنی بولی بولیں. گزارش یہی ہے کہ جتنے پنجابی ہیں وہ اپنی پنجابی کو، اپنی ماں بولی کو مان کے ساتھ بولیں.